بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول الکریم ولا علیہ و اجمعین ناظرین نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے موضوع پر چند روز قبل مولانا سعید احمد اسعد کا چیلنج ویڈیو کلپ کے ذریعے پہلے ہم تک پہنچا اور پھر مختلف جگہ سے لوگوں کے فون آ رہے تھے اور اس لحاظ سے اپنی تشویش کا اظہار کر رہے تھے کہ یہ اس طرح کا موقف کیوں پیش کیا گیا اور پھر اتنا کہ اس پر چیلنج بھی کر دیا گیا اس سلسلہ میں فیصل آباد کے تقریباً دس علماء کرام اٹھارہ جولائی کو لاہور میں مرکز سرات مستقیم میں میرے پاس تشریف لائے اس سے پہلے وہ اپنی طرف سے نیٹ پر یہ متنازع کلپ اور اس کے لحاظ سے اکابرین اہل سنت سے ریکویسٹ جس میں مختلف علماء کی تصاویر کے ساتھ وہ یہ درخواست کر چکے تھے کہ اس مسئلے کا حل پیش کیا جائے اور مناظرے کا چیلنج قبول کیا جائے اتفاق سے ان اکابرین میں سے کسی کی طرف سے چیلنج کو قبول کرنے کے لحاظ سے ان علماء کرام کو کوئی اطلاع نہ پہنچی بلکہ ان میں سے بعض سے انہوں نے خود رابطہ بھی کیا اور انہوں نے اپنی علالت یا کوئی اور وجہ بیان کرتے ہوئے اس سلسلہ سے معذرت کر لی یہ علماء کرام بڑی امید لے کر میرے پاس پہنچے اور انہوں نے کہا کہ ہم فیصل آباد کہ جتنے بھی اہل سنت و جماعت کے تعلیمی روحانی مراکز ہیں ان کی طرف سے نمائندگی کرتے ہوئے ہم یہاں آئے ہیں کہ آپ مولانا سعید احمد اسد کا اس مسئلے پر چیلنج قبول کریں اور لوگوں کی تشویش ختم کریں تو بندہ ناچیز نے ان کے اس پرخلوص دعوت پر چیلنج قبول کیا اور وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہر طرف پھیلا اور پھیل رہا ہے آج مغرب کے بعد مولانا سعید احمد اسد کی طرف سے اس پیغام کے جواب میں ایک کلپ سننے کو ملا کل جب ہم نے چار تاریخیں دی تھیں کہ تیس جولائی یا تیس جولائی یا اکتیس جولائی یا یکم اگست کہ ان میں سے کوئی تاریخ بھی وہ فائنل کر دیں تو اس پر بات آگے چلے تاکہ مناظرہ ہو سکے سارے لوگوں کو انتظار تھا کہ اب وہ فوراً تاریخ کا تعین کریں گے مگر آج مغرب کے بعد جو میں نے ابھی کچھ وقت پہلے کلپ سنا تو مجھے کئی وجوہ سے افسوس ہوا ہم نے بڑے نرم لہجے میں حقیقت حال کو سامنے رکھتے ہوئے چیلنج قبول کیا لیکن آج جو ادھر سے کلپ سننے کو ملا اس میں ہمارے اس انداز کو بڑھ کے مارنے کے ساتھ تعبیر کیا گیا اس سلسلہ میں میں پورے ملک اور پوری دنیا کے اہل سنت و جماعت کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ وہ لفظ لفظ پہ غور کریں ہمارا کلپ سنیں اور اس میں دیکھیں کہ کس کو بڑک سے تعبیر کیا جا سکتا اس کے اندر قادیانیوں کے لحاظ سے ہم نے یہ واضح طور پر کہا کہ وہ کوئی بھی اعتراض کرے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہم قرآن و سنت سے ان کا منہ توڑ جواب دیں گے اگر اس کو وہ بڑک سمجھ رہے ہیں تو یہ بڑک نہیں قادیانی کوئی اگر اعتراض لائیں گے تو بڑک نہیں ہم بڑھ کر ان کا انشاءاللہ بھرپور طریقے سے جواب دیں گے ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے بزام خیش چیلنج قبول کیا اب مجھے یہ دو قسموں کا فرق نظر نہیں آ رہا کہ وہ کیسے میں حقیقتاً قبول کر سکوں گا چیلنج کو کہ اب جو کیا وہ تو بزام خیش ہے تو ویسے حقیقتاً کن لفظوں میں چیلنج کو قبول کیا جاتا ہے اگر وہ کوئی اس سے علیدہ الفاظ ہیں تو مجھے بتائے جائیں میں ان لفظوں سے چیلنج کو قبول کر لیتا ہوں اتنی بڑی میٹنگ تھی اتنا اجلاس تھا ادھر سے دس مستند علماء آئے ہوئے تھے اور ادھر بھی مفتیان کرام شیوخ الحدیث بیٹھے تھے اور اس کے اندر ہم نے چیلنج کو قبول کیا تو اسے پھر بھی میں خیش کہا جا رہا ہے کہ شاید اتنی بڑی شخصیت کے چیلنج کو قبول کرنے کے بھی کچھ مناظرہ میں اور قواعد و ضوابط ہیں اس لحاظ سے بھی افسوس ہوا کہ کیا کہا جا رہا ہے پھر ہماری گفتگو میں وہ کون سی چیز ہے جس کے لحاظ سے انہوں نے کہا کہ یہ باتیں اہل علم کو زیب نہیں دیتی اس کے اندر کیا بہودگی ہے کیا اس کے اندر سب و شتم ہے کیا اس کے اندر مذاق ہے کون سی چیز ہے کہ جس کو یہ کہا جائے کہ یہ باتیں اہل علم کو زیب نہیں دیتی یہ بھی مجھے تلاش ہے اس کو نشان نشاندہی کی جائے کہ یہ بات آپ نے کی اور یہ بات اہل علم کے شایان نشان نہیں ہے چوتھے نمبر پر انہوں نے پہلے تو یہ گمان کیا کہ میرے لحاظ سے کہ تجھے میرے موقف کا پتہ ہی نہیں گمان یہ جی ہے اور اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد گمان سے بات آگے بڑھا دی اور یہ کہا کہ تم نے آیت پہ بھی عمل نہیں کیا اور حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان پہ بھی عمل نہیں کیا کہ فاسق اگر خبر لے کے جائے تو فاسق کی خبر کی تحقیق کرو اور ایک طرف کی بات سن کے صرف ایک طرف کی بات سن کے اس کا جواب نہ دو کوئی فیصلہ نہ کرو دوسرے فریق کی بات بھی سن لو تو اس سلسلہ میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ کے متعدد کلپ میں نے خود سنے اور وہ آپ ہی بول رہے تھے اس کے اندر کسی لحاظ سے کوئی ڈبلنگ نہیں تھی اور پھر جو خبر میرے تک آپ کے نظریہ کے لحاظ سے پہنچی وہ خبر بھی یہ آپ کا خود شائع کردہ جو چھ نکات آپ نے بیان کیے ہیں یہ اشتہار یہ میرے پاس پہنچا میں نے اسے بغور پڑھا اگر دیکھیں تو اس پر میں نے آشیہ بھی لگایا ہوا ہے کہ کون کون سی اس میں غلطی ہے اور کہاں کہاں سے ابہام ہے اور کہاں کہاں سے اکابرین اہل سنت کے موافق ہے کہاں کہاں سے مخالف ہے تو آپ نے بلا وجہ ہی جو ہے وہ پہلے صرف گمان کیا اور گمان کے بعد آپ نے یہ دھیان کیا کہ وہ پورا ہی ہم پہ فکس کر دیا اور پھر وہ علماء اہل سنت جو آئے تھے بات تو خبر واحد پر بھی ہو جاتی ہے اور وہ تو تقریباً دس علماء کرام مجھے دعوت دینے آئے آپ کی طرف سے جو چیلنج کیا گیا تھا اس پر تو اب بھی کیا مزید تحقیق کی ضرورت تھی کہ آپ نے چیلنج کیا ہے یا نہیں یا آپ کا موقف کیا ہے جبکہ میرے سامنے یہ آپ کے والد گرامی کا عقیدہ یہ بھی موجود ہے لکھا ہوا اس کے علاوہ آپ نے جو کئی بار مختلف ادوار کے اندر اپنے موقف بدلے یا ان کے اندر مختلف الفاظ استعمال کیے یہ سب کچھ میرے پاس موجود ہے اور میں تو یعنی آپ تو فیصل آباد میں ہیں اور یہاں ہیں میں نے تو اس وقت گفتگو کرتے وقت کہ جب کوئی دوسری ملک کے اندر کوئی یہودی کوئی نصرانی وہ کوئی بات کرتا ہے تو باقاعدہ وہاں سے اس کا پروف لے کر پھر میں اس کا رد کرتا ہوں اور اس سلسلے میں جتنا بھی ہمیں محنت کوشش کرنی پڑے ہم اصل ڈاکومنٹس لے کر تو پھر بات کا آغاز کرتے ہیں تو یہ سب کچھ آپ کا یقیناً میرے پاس بل یقین پہلے ہی موجود ہے اور یہ بھی نہیں کہ لے کے میں نے رکھا ہوا میں نے اس کا بغور مطالعہ کیا ہے اب یہ کہ میں کیسے آپ کو باور کراؤں کہ میں آپ کی عبارت کو سمجھ سکتا ہوں یا میں آپ سے مناظرہ کر سکتا ہوں یقیناً میں چھوٹا ہوں لیکن یہ یاد رکھیں کہ مناظرہ رشیدیہ میں نے صرف پڑھا ہی نہیں بلکہ بندیالوی طرز پر پڑھایا بھی ہے اور مجھ سے پڑھنے والوں نے اس کی باقاعدہ کاپیاں تیار کی ہیں جو دور دراز تک علماء ان سے استفادہ کرتے ہیں اور ویسے یعنی اگر چاہتے ہو تو میری طرف سے تو آپ کو کھلی آفر ہے چھ گھنٹے مناظرہ ہو دس گھنٹے مناظرہ ہو میں اس میں ایک جملہ بھی اردو کا نہیں بولوں گا میں پورا مناظرہ عربی میں کروں گا تو آپ اگر عربی میں چاہیں تو عربی میں بولیں اردو میں چاہیں تو اردو میں بولیں لیکن مجھے اگر تم کہتے ہو تو میں اللہ کے فضل سے فصیح عربی کے اندر اس موضوع پر سارے دلائل پیش کروں گا اور یہ آپ کو صرف یقین دلانے کے لیے کہ میں کچھ کر سکتا ہوں یہ تحدیث نعمت کے طور پر میں نے بیان کیا حضرت مولانا ظہور احمد جلالی صاحب سے جو آپ کی گفتگو ہوئی وہ تو بڑی بعد میں میرے پاس یہ ڈاکومنٹس پہلے سے موجود تھے اور میں نے ان کی ہر ہر شک پر جو ہے وہ گفتگو کی اب یہ ہے کہ اس کے اندر مزید جب میں نے دیکھا تو آپ کی گفتگو کے اندر مجھے واضح تعارض نظر آیا آپ نے وہاں پر اپنے دارلوم میں سبق پڑھاتے ہوئے گفتگو میں تو چیلنج مناظرہ کا کیا تھا مناظرہ کا چیلنج کیا تھا لیکن اب آپ کہتے ہیں کہ میں نے یہ چیزیں بھیج دی ہیں اگر آپ ان میں سے سمجھتے ہیں کوئی غلطی ہے تو مجھے مطلع فرما دیں تو مناظرہ اور چیز ہے مطلع کرنا اور چیز ہے تو اب تو بات مناظرہ کی ہو رہی ہے لہٰذا یہ جملہ آپ کی طرف سے بولا جانا آپ کی اس موقف سے واضح طور پر تبدیلی ہے کہ جس میں آپ نے تو مناظرہ کے لیے کہا کہ مناظرہ کے لیے جسے چاہیں لے آئیں مناظرہ کر لیں اور پھر یہ بھی میں بطور ایک وضاحت کے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے کلپ کو آپ نے کہا کہ غور سے سنو غور سے سنو تو میں نے غور سے سنا اس لحاظ سے بھی مجھے اردو اور عربی کے لحاظ سے جو بالکل عربی کے دعائیہ جملے تھے مجھے تو ان کے اندر بھی اگر آپ کے شایان شان یہ لفظ نہ ہو معذرت کے ساتھ یعنی مجھے ان کے اندر بھی غلطیاں نظر آئیں میں نے ڈاکٹر تہر القادری کا ایک اپریشن کیا تھا شاید آپ نے وہ دیکھا ہو اب آپ نے اپنے والد گرامی کا جو نام لیا تو اس کے ساتھ آپ نے کہا غافار اللہ حالانکہ یہ دعایا الفاظ اس طرح پڑھے جاتے ہیں اللہ کیونکہ اللہ کا تو فائل ذکر ہی نہیں ہے اللہ کہ ان کو بخشا جائے اللہ کوئی اس کو بخشے کوئی ان کو بخشے تو اللہ تعالیٰ کا تو ذکر ہی نہیں کیا یا تو آپ کہتے غفر اللہ لہ تو پھر غفرا ٹھیک تھا اور جب فائل کا ذکر نہیں اور فعل مجھول ہے تو پھر اس کو پڑھنا ہے غفر اللہ ایسے ہی حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر کر کے آپ نے جو وجہ الکریم پڑھا حالانکہ پہلے کرم اللہ تعالی آگے اس کا مفعول بھی آنا ہے اور مفعول بھی ذکر کرنے کے ساتھ ساتھ مفعول بھی میں ضمیر کو بھی ذکر کرنا ہے تو لفظ وجہ کے اندر ایک ہا تو کلمے کی ہے اور دوسرا جو ہا ہے وہ ضمیر کا ہے تو آپ نے پڑھنا تھا وجہ الکریم کریم وجحا کریم تو مفعول بھی کے لحاظ سے اس کو منصوب پڑھنا تھا وجہ اور آگے ضمیر ہے تو آپ نے پڑھا وجہہ کریم اور بھی ایسی چیزیں ہیں یعنی یہ جو آپ کے چھ نکات ہیں میں ان کے اندر جو گفتگو کروں وہ تو مناظرے میں ہم کریں گے یہ جو لفظ نکات آپ بولتے رہیں تو اردو زبان میں نکات جمع ہے نکتہ کی یعنی یہ کشک والا جو کاف ہے اس کے ساتھ ہے باریک مانا جس طرح فلاں کے چودہ نکات فلان کے بارہ نکات میں نے تحریک لبیک کے لیے گیارہ نکات پیش کیے تو یہ اس کو جو آپ نے نکات کے ساتھ تعبیر کیا وہ تو دوسرا جو قاف ہوتا ہے اس کے لحاظ سے دو نقطہ وہ نقات ہے اور یہ ہوتا ہے نکات نقطہ کی جمع تو اب یہ جو خود نکات ہیں ان کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی حرج نہیں تو مناظرے میں پتہ چل جائے گا کہ اہل سنت و جماعت کے متقادات کی اس کے اندر ترجمانی ہے یا نہیں کیا خرابی ہے آپ کا کون سا کلپ اس سے متضاد ہے آپ کا کون سا جملہ اس سے متضاد ہے اور یہ تمہاری گفتگو کتنے اکابرین یعنی چودہ صدیوں کے اندر اس کے لحاظ سے ہم دلائل پیش کریں گے کہ کیا کیا اس کے اندر سکم موجود ہے وہ تو سب کچھ مناظرہ کے وقت ہوگا افسوس کے قوم انتظار کر رہی ہے کہ مناظرے کی ڈیٹ فائنل ہو اور آپ ابھی اس میں ہیں کہ پہلے شرائط طے کر لیتے ہیں پھر یہ ہو جائے گا تو اس لحاظ سے موضوع بالکل واضح ہے کہ آپ کے جو متقدات ہیں نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے جس پر ہمیں اعتراض ہے اس کے اندر جو ہے وہ باس ہونی ہے اور آپ وہ لکھ چکے ہیں آپ دے چکے ہیں آپ وہ بول چکے ہیں آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ اہل سنت و جماعت کے نظریات ہیں جو میں نے پیش کیے اور ہم نے ثابت کرنا ہے کہ اس کے اندر اہل سنت و جماعت کے لحاظ سے اس تحریر میں یا آپ کے بیانات میں فلان فلان کمی ہے فلان فلان غلطی ہے اور وہ غلطی کس درجے کی ہے یہ ہم نے انشاءاللہ مناظرہ کے اندر بیان کرنا لہٰذا وقت ضائع کیے بغیر آپ ڈیٹ فائنل کریں باقی جگہ کی آپ فکر نہ کریں چونکہ میں نے لاہور سے جانا ہے تو کل جو علماء کرام یہاں آئے تھے ان کے ذمہ انتظامات ہیں آپ اس کی فکر نہ کریں انتظامات وہ کریں گے اور بہت بڑے حال کے اندر انشاءاللہ مناظرہ ہوگا جس میں مدرسین شیوخ الحدیث علماء و مشائق اور مستند لوگ زعماء بیٹھیں گے وہ عوامی مجمع نہیں ہوگا اور خاموشی کے ساتھ سب سنیں گے اور ہم آپس میں اس پر دلائل دیں گے آپ اپنے موقف پر ہم اس کے رد کے اندر دلائل دیں گے تو اس میں اور کون سی شرائط ہیں جو آپ نے طے کرنی ہیں چونکہ یہ تو وہاں ہوتا ہے کہ جہاں اس میں اختلاف ہے کہ عدلہ اربا ہیں یا خمسہ ہیں یا یہ ہے کہ تمہارے مسلمات اور ہوں ہمارے مسلمات اور ہوں تمہارے اکابرین اور ہوں ہمارے اکابرین اور ہوں کہ کس کا قول ماننا ہے کس کا نہیں ماننا وہ تو ساری باتیں بالکل واضح کہ ہم ایک مشترکہ جو میدان ہے ہمارے اکابر اور سلاف کے لحاظ سے اس کے اندر یعنی حدود ہیں میدان سے مراد کہ اس کے اندر رہ کر ہم نے اس مسئلے پر جو اسلام کا بڑا اساسی مسئلہ ہے ہم نے اس پر اللہ کے فضل سے گفتگو کرنی ہے اور اس کے باوجود بھی آپ اگر کوئی شرائط اور ذہن میں رکھتے ہیں تو اس کے لیے تو اسی وقت بیٹھ کر جب بات شروع ہوگی تو دو چار منٹ اس میں لگائے جا سکتے ہیں کیونکہ اس میں پھڈا تو ہے ہی کوئی نہیں بالکل واضح بات ہے آپ اپنے نظریات لکھ کے دے چکے ہیں آپ بول چکے ہیں اور ہم یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ اہل سنت و جماعت کے نظریات کی نمائندگی نہیں ہے یعنی اس میں یعنی کہ ساری شکیں یا سارے لفظ قابل اعتراض ہیں یہ ہے کہ اس میں بہت سی چیزیں قابل اعتراض ہیں اور بہت سی چیزوں پر ابھی اپنی وضاحت مناظرہ کے دوران دینی پڑے گی اور پھر اس کا اس کے لحاظ سے مواخذہ ہوگا تو اس بنیاد پر میں گفتگو ختم کر رہا ہوں کہ فوراً آج ہی جس طرح میں نے آپ کا کلپ سنتے فوراً یہ جواب دیا آپ جواب دیں کہ کس تاریخ کو مناظرہ ہوگا باقی انتظامات آپ کی سیکورٹی اور نظم و ضبط اس کی ذمہ داری ہمارے دوست جو ہیں وہ لے چکے ہیں اور انشاءاللہ بڑے ہی پرامن پرسکون ماحول کے اندر علمی انداز میں یہ مباحثہ ہوگا مناظرہ ہوگا اور اللہ کے فضل سے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا اس عظیم مقصد کے لیے ہم نے وہاں پہ اکٹھے ہونا ہے کوئی اگر آپ کے نزدیک ضروری بات ہے تو آپ لکھ کر مجھے بھیج دیں کہ میں مناظرے کے اندر یہ شرط بھی رکھتا ہوں تو اس پر میں اپنا نقطہ نظر بیان کر دوں گا اور کوئی چیز ہے ہی نہیں دن ہے جگہ ہے موضوع ہے اور ویسے چونکہ اہل سنت و جماعت کے حدود کے اندر یہ مناظرہ ہو رہا ہے اس میں اور تو باقی کوئی ایسی چیز ہے ہی نہیں کہ جس کا طے کرنا اتنا ضروری ہو کہ اس کے بغیر مناظرہ ہو ہی نہیں سکتا جگہ معین ہے ٹائم کے لحاظ سے آپ نے بتانا ہے نو بجے شروع ہو دس بجے شروع ہو اس میں آپ فائنل کر لیں ہر ایک کی باریک کتنے منٹس پر ہوگی پندرہ منٹ ہوگی بیس منٹ ہوگی آپ رائے اپنی دے دیں پہلے باری کس کی ہوگی آخری کس کی ہوگی اس پر آپ اپنی رائے دے دیں تو یہ کوئی ایسی چیز پیچھے ہے ہی نہیں کہ اس کے لیے لٹکایا جائے اس کو اور پھر لوگ جو ہیں وہ منتظر رہیں کہ کیا ہوتا ہے کب ہوتا ہے لہٰذا آپ کے ذمہ یہ ہے کہ آپ یہ تاریخیں جو میں نے دی ہیں ان میں سے جس تاریخ پر آپ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں آپ اس تاریخ کا اعلان کریں باقی انتظامات آپ کے ذمہ نہیں انتظامات ہو جائیں گے اور ان انتظامات پر یعنی بالکل آپ کے احباب کو بلا کر انہیں مطمئن کیا جائے گا کہ کسی لحاظ سے کوئی زیادتی نہیں ہوگی کوئی شور نہیں ہوگا اور نہ مائیک بند کر دیا جائے گا نہ بجلی بند کی جائے گی انشاءاللہ بڑے پرسکون طریقے سے یہ مناظرہ ہوگا اور اس کو اہل سنت و جماعت کے اس وقت کے جتنے بھی اکابرین ہیں علماء و مشایخ ہیں اور جتنے بھی سنجیدہ لوگ ہیں پوری دنیا میں وہ اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ فوراً اس بات کا فیصلہ ہونا چاہیے اور فیصلہ کن مناظرہ ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ اس عظیم مقصد میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے و آخر داوا یا ان الحمد للہ ربیع